बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल मालूमा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल में मैं खुश आमदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक अल्लाह के वली की आजमाइश का वाक़या सुनाने जा रही हूँ। बगदाद में एक शख्स बहुत बड़ा आलिम था। लोग असूल इल्म और इस्लाह के लिए शौक़ में उसके पास आते जाते थे। एक मरतबा उसने हज बैतुल्लाह और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का इरादा किया तो अपने तुलबा को भी साथ ले जाने का इरादा कर लिया और उनसे वादा लिया कि वो अल्लाह पर तवक्को करके चलेंगे। दौरान सफ़र जब ये लोग एक गिरजाघर के करीब पहुँचे तो गर्मी और प्यास की शिद्दत से निढाल हो गए। तुलबा ने अर्ज़ किया कि ए हमारे उस्ताद गुरामी, हम दिन ठंडा होने तक इस गिरजाघर में साए में आराम कर लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह दोबारा सफ़र पर रवाना हो जाएंगे। उस्ताद ने कहा, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। वो लोग उस गिरजाघर की तरफ चल दिए और उसकी दीवार के साए में परा डाल दिया। गर्मी से बेहाल लोगों को साया नसीब हुआ। वो जल्दी ही नींद की आगोश में चले गए, मगर उस्ताद ना सोया, वो जागता रहा। वो उन्हें सोता हुआ पानी की तलाश में निकल पड़ा। उस वक्त उसके जहन में सिर्फ एक ही ख्याल चल रहा था कि किसी तरह पानी मिल जाए। अभी वो गिरजाघर के साए में पानी तलाश कर रहा था, उसकी नज़र एक कमसम लड़की पर पड़ी जो चमकते हुए सूरज की तरह खूबसूरत थी। उस पर निगाह पड़ते ही उस शैतान उस उस्ताद पर गालिब आ गया और वो लड़की उसके दिलो दिमाग पर छा गई। वो वज़ू और पानी की तलाश छोड़कर उसी की फिक्र में लग गया। उसने आस्तीगी से गिरजाघर का दरवाज़ा खटखटाया। उसने पूछा कि तुम कौन हो, तो उसने अपना तारीफ़ कराया कि मैं फ़लाँ आलम हूँ। उसने पूछा कि ए मुसलमानों के आलिम, क्या चाहते हो? जवाब दिया कि ए गालिब, मुझे गिरजाघर की छत से एक लड़की दिखाई दी थी, वो तुम्हारी क्या लगती है? राहब ने कहा कि वो मेरी बेटी है, मगर तुम उसके बारे में क्यों पूछ रहे हो? उस्ताद ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी शादी उसके साथ कर दो। राहब बोला कि हमारे दीन में ऐसा करना जायज़ नहीं। अगर जायज़ होता तो मैं उसे पूछे बगैर तुम्हारी ज़ौजत में दे देता। हालांकि मैंने अपने आप से अहद किया है, उसी की शादी उसी की पसंद से करवाऊँगा। मैं तुम्हें उसके बारे में बताता हूँ। अगर वो तुम्हें अपने लिए पसंद कर ले तो मैं तुम्हारी शादी उससे करवा दूँगा। उस्ताद ने कहा, ये तो बहुत खुशी की बात है, मेहरबानी फरमाकर उसी के पास जाइए और उससे पूछिए। वो राहब अपनी बेटी के पास गया और सारा माजरा उससे बयान किया। इधर ये उस्ताद उसकी बातें सुन रहा था। लड़की बोली कि अब्बा जान, आप मेरा निकाह इसके साथ किस तरह कर सकते हैं? हालांकि मैं ईसाई हूँ और वो मुसलमान। ये इसी सूरत में मुमकिन है कि वो भी ईसाइयत में शामिल हो जाए। बाप ने पूछा, अगर वो ईसाइयत में शामिल हो जाए, क्या तुम उससे शादी कर लोगी? तो लड़की बोली, हाँ, फिर मैं ज़रूर कर लूँगी। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, वक़्त गुज़रने के साथ साथ उस्ताद की बेचैनी बेकरारी बढ़ती चली जा रही थी। इधर इसके तुलबा बेखबर सो रहे थे। वो लड़की की तरफ देखकर बोला, मैं इस्लाम छोड़कर नसरानी हो गया हूँ। लड़की बोली, क्योंकि ये इज़्ज़त वक़ार की शादी है, लिहाजा हक़ूक़े ज़ौजियत और महर की अदायगी ज़रूरी है। तुम हक़ महर कहाँ से अदा करोगे? क्योंकि मैं देख रही हूँ कि तुम फ़कीर हो, फिर भी तुम इन खज़ीरों को एक साल चढ़ाओ तो मेरा ये हक़ महर होगा। वो बोला कि ठीक है, लेकिन मेरी भी एक शर्त है कि तुम इस दौरान
میں اپنا چہرہ مجھ سے نہیں چھپاؤگی تاکہ میں صبح شام اس کو دیکھتا رہوں۔ لڑکی بولی کہ مجھے منظور ہے۔ اس نے خطبہ دینے والا عصا اٹھایا اور خنزیروں کی طرف چل پڑا تاکہ عصا کے ذریعے انہیں چراگاہ تک لے جائے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، جب طلباء نیند سے بیدار ہوئے تو اپنے استاد کو تلاش کرنے لگے۔ کافی تلاش کرنے کے بعد جب ان کو استاد نہ ملا، انہوں نے راہب سے ان کے بارے میں پوچھا تو راہب نے جواباً ان کو ساری کہانی سنا دی۔ یہ افسوسناک خبر سن کر طلباء میں کوہرام مچ گیا۔ کچھ اشک کھا کر گر کے کچھ آہو پکار کرنے لگے، یہ کیا ہو گیا؟ پھر انہوں نے راہب سے کہا، اب وہ کہاں ہے؟ راہب نے بتایا کہ وہ خنزیر چرا رہا ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر ہم اس کی طرف چل دیے تو اسے اسی عصا سے سہارا لیے دیکھا جس کے سہارے سے وہ خطبہ دیا کرتا تھا۔ وہ خنزیروں کو ادھر ادھر جانے سے روک رہا تھا۔ ہم نے اسے کہا کہ اے ہمارے استاد، تم پر یہ کیسی آزمائش آ گئی؟ پھر ہم اس کو قرآن پاک اور حضور پاک کے احادیث سنانے لگے۔ اس استاد نے کہا کہ مجھ سے دور ہو جاؤ، جو تم مجھے بتا رہے ہو میں تم سے زیادہ جانتا ہوں، مگر مجھ پر اللہ رب العزت کی طرف سے آزمائش جاری ہو گئی ہے۔ طالبہ علم کہتے ہیں کہ ہم نے اسے اپنے ساتھ لے جانے کے لیے بہت زور دیا لیکن وہ ہمارے ساتھ نہیں چلا۔ آخرکار ہم نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا اور مکہ کی طرف چل دیے اور حج ادا کرنے کے بعد واپس آئے اور بغداد کی طرف روانہ ہو گئے۔ تو پھر ہم نے ایک دوسرے سے کہا کہ آؤ دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا گزری، شاید وہ نادم ہو کر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر چکا ہو۔ ہم اس کے پاس پہنچے لیکن اس کو اسی حالت میں پایا، وہ خنزیروں کی دیکھ بھال کر رہا تھا۔ ہم نے اسے سلام کیا اور نصیحت یاد دلائی اور قرآن پاک پڑھ کر سنایا، مگر اس نے کوئی بھی جواب نہ دیا۔ جب ہم واپس جا رہے تھے گرجا گھر کی طرف پہنچے تو ادھر سے ایک سائے کو بڑھتے ہوئے دیکھا۔ وہ شخص چیخ چیخ کر ہمیں ٹھہرنے کے لیے کہہ رہا تھا۔ ہم رک گئے اور قریب آنے پر معلوم ہوا کہ ہمارے وہی استاد ہماری طرف آ رہے ہیں۔ جب وہ ہم سے آ کر ملے تو بولے، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں۔ میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر چکا ہوں اور اپنی پچھلی حالت سے رجوع کر چکا ہوں۔ یہ آزمائش میری ایک ایسی خطا کے سبب تھی جو میرے اور میرے رب کے درمیان تھی۔ اس نے میری اس خطا کے سبب مجھ پر عذاب نازل کیا۔ ہم اس پر بہت خوش ہوئے اور بغداد لوٹ آئے۔ ہمارا استاد پہلے سے زیادہ عبادات میں مصروف ہو گیا۔ ایک دن ہم ان کے گھر میں ان سے علم دین حاصل کر رہے تھے کہ ہم نے ایک عورت کو دروازہ کھٹکھٹاتے ہوئے دیکھا۔ ہم باہر نکلے اور کہا کہ اے خاتون، کیا کام ہے؟ اس نے کہا کہ میں شیخ سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس نے کہا کہ فلاں راہب کی بیٹی آپ کے حق میں مسلمان ہونے آئی ہے۔ شیخ نے اسے اندر آنے کی اجازت دے دی۔ وہ گھر میں داخل ہو کر بولی، اے میرے سردار، میں آپ سے مسلمان ہونے آئی ہوں۔ شیخ نے پوچھا یہ ماجرا کیا ہے؟ تو اس نے فرمایا کہ جب آپ وہاں سے چلے آئے تو مجھ پر نیند کا غلبہ طاری ہو گیا۔ میں سو گئی اور میں نے خواب میں دیکھا جو فرما رہے تھے کہ دین محمد کے علاوہ کوئی دین سچا نہیں۔ اس نے 3 دفعہ یہ بات کہی اور فرمایا کہ اللہ نے تیرے ذریعے ایک بندے کو آزمایا ہے، چنانچہ اب میں آپ کے پاس آ گئی ہوں اور آپ کے سامنے گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ شیخ بہت خوش ہوئے اور پھر انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے مطابق اس سے نکاح کر لیا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے اب تک شیئر کی ہے۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔
اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔